नाज़रीन मोहतरम, मुस्लिम प्रोडक्शन की जानिब से आप तमाम हज़रात को तबरीक व तहनीत के साथ मैं ये खुशखबरी सुना रहा हूँ कि ये एक नया सिलसिला बनाम मौला अली अलैहिस्सलाम और हमारी ज़िंदगी नहजुल बलागा की रोशनी के नाम से शुरू किया गया है। हमारे अहबाब की बड़ी कोशिश थी कि हम नहजुल बलागा के बारे में और उससे अपनी ज़िंदगी को सोचने और समझने की सलाहियत हासिल करना चाहते हैं। मुझे इस बात के ऊपर भी बड़ी खुशी हुई और मैं उन तमाम हज़रात का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने मुझे इस अम्र के लिए तैयार किया। आज हम इस सिलसिले की 5वीं कड़ी में दाखिल हो रहे हैं और आज की इस कड़ी का नाम है तौहीद बारी ताला, यानी अल्लाह एक है, क्यों और कैसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, अल्लाह की जानिब से इंसान को कानून फितरत, इल्म व अक्ल, सोचने समझने की सलाहियत और इरादा व इख्तियार अता हुआ है, लेकिन हर इंसान के साथ खुद उसका नफ्स भी लगा हुआ है। तारीख़ इंसानी इस बात की शाहिद है कि इंसान ने जब खुदा के बजाय अपने नफ्स को अपना माबूद बना लिया तो आँख बंद करके अपने ख्वाहिशात की पैरवी करने लगा। और चूँकि उसके इल्म व अक्ल का दारो मदार उसके तजुर्बियात और मुशाहिदात पर था, इसलिए उसके तजुर्बियात और मुशाहिदात में होने वाले इजाफे ने उसके इल्म व अक्ल में भी इजाफा कर दिया। नतीजे में अपनी ज़ात पर इतना एतमाद उसको बढ़ गया कि वो अपने ज़िद्दों में नाक़िस में मुतकब्बिर हो गया। और फिर इसी खंजर तकब्बुर ने उसके नफ्स पर भी तसल्लुत हासिल कर लिया और फिर अपनी एक ऐसी मंजिल आ गई कि उसने अपने अक्ल ही को अपना रहनुमा तसव्वुर कर लिया। यहाँ ये बात ख़ास तौर पर काबिल तवज्जो है कि हमारी अक्ल अगर पहले से हिदायत याफ्ता होगी तो हमारी सही रहनुमाई करेगी, वरना अगर हमारी अक्ल गुमराह हुई तो हमें हलाकत में डाल देगी। चूँकि इंसान अपने हर अमल के अच्छे और बुरे नताइज से नावाकिफ है तो हमें हलाकत में नावाकिफ है, लिहाजा उसके नज़रियात में भी तगय्युर तबद्दुल होता रहता है। कभी वो शक व शुबे में मुब्तला हो जाता है तो कभी नुकसान व अंदेशा उसे खौफज़दा कर देता है। गरज के उसके हर काम में नफ़ा व नुकसान की फिक्र लाहक रहती है। और ये बात भी मुशाहिदे में आ चुकी है कि इंसान उमूमन अपने उमूर ज़िंदगी को अंजाम देने में निहायत और इस कदर मुनहमिक रहता है कि जिस बिना पर वो अपनी अपने ज़ात की हकीकत नीज़ हकीकत आलम से भी बिल्कुल बेखबर हो जाता है, जिसका नतीजा ये होता है कि वो अपनी ज़िंदगी का मकसद तलाश माश और ज़ाहिरी आराम व आशाइश को समझ लेता है और वहीं तक महदूद कर लिया करता है। दूसरे अल्फाज में वो खुद अपने और अपने अहल व अयाल की ज़रूरियात ज़िंदगी की तकमील के लिए अपना सारा इल्म, अक्ल, ताकत व तवानाई सर्फ कर देता है। गोया बेहतर से बेहतर ज़िंदगी ही उसका मकसद, उसका नस्बुल ऐन हो जाता है। और फिर खुद उसका अपना वजूद नीज़ अतराफ व अकनाफ में फैली हुई दुनिया उसके लिए नाकाबिल फ़हम हो जाती है। और फिर नतीजा ये होता है कि उसकी समझ में न खुद उसकी अपनी तख्लीक का मकसद ही रह जाता है और ना ही मकसद तख्लीक कायनात। और इस तरह वो खुद फरामोशी के साथ साथ आखिरत फरामोशी का भी पूरी तरह शिकार हो जाता है। और हम ये कह सकते हैं कि फिर ऐसा इंसान हैवानात के मुकाबले में एक मुहज़्ज़ब जानवर के सिवा कुछ नहीं। और यही उसकी पस्ती व बदनसीबी है जिसे वो अपने काबिल तहसीन बुलंदी और खुशनसीबी समझता है। ये बात मुस्लिम सबूत है कि जानवरों की तरह एक मुहज़्ज़ब जानवर बनकर रोज़ी और रोटी की जद्दोजहद करते रहना किसी इंसान को मुमताज़ व मुशर्रफ नहीं बना सकता।
اس لیے اپنی روزی اور روٹی کی جدوجہد تو جانور بھی کرتے ہیں. بس اگر یہی جدوجہد انسان بھی کرتا ہے تو اس میں اور ایک جانور میں کوئی فرق نہیں، کیونکہ خالق کائنات نے انسان کو تمام مخلوقات میں ممتاز و اشرف بنایا ہے، اور اسی لیے اس کی ذمہ داریاں بھی دیگر مخلوق کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہیں. اگر ہم فلسفہ اسلام کا مطالعہ کریں تو یہ بات وثوق کے ساتھ کہی جا سکتی ہے کہ قانون فطرت کی بنیادیں فلسفہ الہیات پر استوار ہیں، اور انہی پر چل کر انسان کامل ہو سکتا ہے. یہ بات سچ ہے کہ دستور قدرت اور قانون فطرت کے لیے انسان کو اس شے کی ضرورت ہوتی ہے جس سے اس کے جملہ جذبات و تصورات بغیر کسی نتائج کے بتائے، سکھائے یا سمجھائے، یا لاشعوری طور پر خود بخود اس کے ذہن میں اس طرح جاگزین ہو جائیں کہ گویا وہ اس کی فطرت کا اہم جز ہو، اور ایسی صورت میں اس کے سوا مزید کچھ سوچ ہی نہ سکے. مگر پیدا ہے کہاں ایسے پراگندھتا میں لوگ؟ یہ بات تو ماننا ہی پڑے گی کہ انسانی معاشرے میں قانون فطرت کو جو دخل ہے وہ دنیاوی دستور سازی اور ظاہری حکومت و سیاست میں ہرگز نہیں. گویا انسان بمقتضائے فطرت بمقتضائے فطری غیر ارادی طور پر فطرت کے راستے پر گامزن رہتا ہے. لیکن اگر الوہیت کا حقیقی تصور بھی انسان کے رگ و پے میں اس طرح سرایت کر جائے کہ اسے احدیت کا عین الیقین ہو جائے تو اس میں ذرا سی بھی شک و شبہ کی گنجائش نہیں کہ جب ایسی صورت پیدا ہو جائے گی تبھی انسان فطری طور پر بغیر کسی پس و پیش کے نہ صرف قوانین الہی کو مان لے گا بلکہ ان قوانین الہی کے آگے عقیدتاً اپنا سر تسلیم بھی خم کرنے کو تیار ہو جائے گا. اور پھر یہ بات بھی واضح ہے کہ انسان کو سب سے پہلے وحدت الوجود کی تعلیم ایسی معتبر ہستیوں سے حاصل کرنا ہوگی جو جملہ اسرار و رمیوز سے نہ صرف واقف ہوں بلکہ جنہیں قربت الہی بھی حاصل ہو. جیسے میں نے کل بھی عرض کیا تھا، ظاہر ہے کہ اگر وہ وحدت الوجود کے تعلیم دینے والے اعلیٰ ترین اقدار نہ ہوں گے تو ان کی تعلیم ناقص ہوگی. ہماری نظر میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ معتبر ذات کہ جن پر دین اسلام کامل مکمل کیا گیا، اور آج کامل اسلام ہمارے سامنے موجود ہے. لیکن نتیجے تک پہنچنے کے لیے صحیح طور پر ہمیں خود بانی اسلام کی معرفت حاصل کرنا ہوگی. اور یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ اسلام و بانی اسلام کی معرفت اور تعلیمات کو ہم اس وقت تک بخوبی نہیں سمجھ سکتے ہیں جب تک ہم بانی اسلام کی آغوش تربیت میں پلنے والے اور عالم ربانی سے آراستہ ہونے علوم ربانی سے آراستہ ہونے والے اس کاتب رسول کی تعلیمات کو نہ سمجھیں کہ جس کی گھٹی ہی میں اسلام ملا ہوا تھا. اور یہ وہ ذات صرف اور صرف حضرت امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ہے، جس نے خود ایک مقام پر فخریہ ارشاد فرمایا، زقنی رسول اللہ زقن زقا، یعنی مجھے رسول اللہ نے اس طرح علم بھرا دیا ہے جیسے طائر اپنے بچے کو دانا بھراتا ہے. اسی لیے امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو تاریخ میں عظیم ترین کردار ساز شخصیت اور ممتاز و بلند تر اور منفرد حیثیت و مقام حاصل ہے.
नहजुल बलागा तो आपके वालिहाना कलाम की मोजिज़ बयानी तो ज़ाहिर करने वाला इस्लामी तालीमात का एक नादिर तोहफ़ा है और अदब में बेशबहा नस्ली शाहकार है, जो अपने अहद तालीम से लेकर आज तक हर शोबे ज़िंदगी की रहनुमाई करता रहा है। इस सहीफे के सिलसिले में हैरत अंगेज काबिल गौर बात यह है कि अगरचे तौहीद व शरीयत इसका असल मौजू है, लेकिन तारीख, तफसीर, तरबियत व हिकमत, फलसफा, तदबीर मंजिल, सियासत मुदनी, मुआशियात और इक़्तिसादियात जैसे अहम मौजू को सरनामे बहस लाकर हजरत अली अलैहिस्सलाम ने मिन जुमला सभी मौजूआत पर तफसील से रोशनी डाली है। और यह कहना गलत न होगा कि हुक्माए आम्मा ने और उलमाए आलम ने अब तक इससे ज्यादा मजीद कुछ कहने की जसारत नहीं, और इसी बिना पर अगर मैं भी इसे इस्लामी तालीमात का इलाही सहीफा करार दूं तो बेजा न होगा। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम के खुतबात नहजुल बलागा में मारिफत खुदाबंदी के लिए मौजे मारता हुआ बहरे बेकरार है। इस सिलसिले में सबसे ज़्यादा काबिल गौर बात यह है, जबकि ज़माना तौहीद बारी के सही तसव्वुरात और फ़लसफ़े रूहियत से आशना था, आपने ऐसे वक्त में तौहीद बारी का इस कदर वाज़ेह और सही तसव्वुर क्यों कर अपने खुतबात में पेश कर दिया। आपका हर खुतबा हम्द व सनाए परवरदिगार से शुरू होता है और हर एक में आपने खुदाए वहदहू ला शरीक के हर सिफत पर इतनी वसी और तफसीली रोशनी डाली है कि अक्ल महव हैरत है। आपने
اور کمال تصدیق اس کو یکتا واحد جاننا ہے، اور کمال توحید اخلاص ہے، اور کمال اخلاص اس کی ذات سے صفات ظاہرہ کو دور نہ رکھنا ہے۔ یعنی وہ ایسا نہیں ہے کہ جیسے ہم مکتب میں پڑھے تب عالم کہلائے، یعنی صفت و موصوف میں مغایرت ہے اور موصوف غیر صفت ہے، لیکن اللہ کے سارے صفات اس کی ذات ہیں، یعنی علیم و خبیر و رحمان و رحیم و رزاق و خالق، جو کچھ بھی کہیں ان سب سے مراد خدا ہے۔ خداوند عالم میں کوئی ایسا تشخص کہ جس سے جہت مقرر ہوتی ہے اور اس کی طرف اشارہ کیا جا سکتا ہے نہیں پایا جاتا، یعنی ذات الہی جہاد سے بری ہے، پورا 25 مقتضا کی مثلا۔ بعض صحابہ رسول گرامی قدر کے یہ فقرہ اس مقام پر کہا کرتے تھے کہ العجز ان درک الادراک، ادراک کنہ ذات کی معرفت سے عاجز رہنا ہی اس کی معرفت ہے۔ پس خدا اپنے ساتھ خدا ہی صانع عالم ہے، دنیا کو بنانے والا ہے، اور اس کی معرفت کا علم یوں ہوتا ہے کہ ذات باری کی تصدیق ایسی صفت مخصوص کے ساتھ کی جائے جسے دوسرا شریک ہی نہ ہو سکے، یعنی یہ کہ وہ واجب الوجود ہے اور وہ لازمی طور پر واحد و یکتا ہے، اور یہی اخلاص کمال ہے، اس کی ذات و صفات الگ الگ نہ کی جائے، ورنہ کمال نہیں بلکہ اس پر نظر کرنے سے دوئی کی جھلک سامنے آ جائے گی، اور وہ ایسا عہد ہے جو دو ہو ہی نہیں سکتا، وہ لامحدود اور کسی جگہ پر کسی چیز میں سمایا ہوا نہیں ہے، وہ موجود ہے مگر کسی کی ایجاد سے نہیں، اس کا وجود ہے مگر عدم اس سے پہلے نہ تھا، یعنی ایسا نہیں ہے کہ پہلے نہ رہا ہو اور اب ہو گیا، وہ تو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ خدا مادیات و جسمانیات سے کوسوں دور ہے، اس کی طرف اشارہ بھی نہیں کیا جا سکتا، بس وہی واجب الوجود ہے، وہی ازلی اور ابدی بھی ہے۔ خدا سارے جہاں میں موجود ہے، ہر جگہ موجود ہے، بلکہ خود فرماتا ہے کہ میں تو تمہارے شہر کے گردن سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ بہرحال مولا کائنات جناب امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام اس خطبے کے ذریعے عبد و معبود کی حقیقت پر بصیرت افروز روشنی ڈالتے ہوئے یہ بھی بتا رہے ہیں کہ بندے کا خدا سے کیا تعلق ہے، اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ معبود کے درمیان کوئی شے مشترک نہیں، اور ہمارا مقصد تخلیق کیا ہے، اسے باری تعالیٰ نے خود یوں ارشاد فرمایا کہ ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، میں نے جن و انس کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کریں۔ بے شک امیر المومنین علیہ السلام کا ہم پر یہ احسان ہے کہ آپ نے ہم کو توحید کے وہ تصورات عطا فرما دیے جن سے ہم نہ آشنا تھے۔ اگر آپ توحید کے اسرار تعلیم نہ فرماتے تو مسلمان فلسفہ الہیات سے بے بہرا رہ جاتے۔ میں آپ تمام ناظرین کرام کو نہج البلاغہ پڑھنے کی خصوصی طور پر اپیل کرتا ہوں، جس میں ایسے جواہر افکار موجود ہیں جن کے مطالعے سے ہمارے دلوں میں حلال جمال و جلال الہی کی شمع ذو فگن ہو جاتی ہے، اور ہمیں خدا کی عظمت و بزرگی کو سمجھنے میں اور اپنے دلوں کو نور الہی سے پر نور کرنے میں مدد ملتی ہے۔ ماشاء اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔